وہ ہمارے ساتھی تھے، جو دو ساتھی جو نکل آئے انہوں نے بتلایا کہ ہمارے ساتھ 50 ساتھی اور تھے، ان کا کوئی پتہ نہیں ہے، اور وہ بھی زخمی تھے دونوں، آگ یعنی منہ پر بھی آگ لگی ہوئی تھی، داڑھی بھی جلی ہوئی تھی، نیچے سے بھی کپڑے بھی ان کے سارے جلے ہوئے تھے، اور وہ بتلا رہے تھے کہ بھائی 50 ساتھی ہمارے تھے جو اندر شہید ہوئے۔ 11 نمبر بوگی تھی ہماری، اور ہمیں بھی فجر کی نماز پڑھ کر ہمارے ساتھی فارغ ہوئے تھے کہ اچانک شور شروع ہوا، معلوم ہوا تو پتہ چلا کہ پچھلے ڈبے میں آگ لگی ہے، تقریباً یہ 6 یا 6:05-10 کا ٹائم ہو۔ اس کے بعد جب ہم گاڑی سے نکلنے لگے بڑی مشکل سے، تو ہماری جان بچائی ساتھیوں نے، بعض ساتھیوں نے جو ہے نا وہ چین کھینچے، اس لیے کہ افراتفری کا عالم تھا، ہر آدمی اپنے طور پر ایک موت کو دیکھ چکا تھا، لیکن اللہ نے کرم کیا اور بہت سے ساتھی جو ہے وہ اندر رہ گئے ہیں، کچھ بے ہوش ہو گئے اور بہت اللہ کو پیارے ہو گئے، شہید ہو گئے۔ یہاں پہ رات سے ہی کچھ جلنے کی بو آ رہی تھی، لوگوں کو بتایا بھی گیا تھا کہ کچھ جلنے کی بدبو آ رہی ہے، مگر یہ لوگوں نے نہیں توجہ دی، تو صبح ہم دیکھے تو یہاں پہ جلنے کی بوگی نمبر 12 میں آگ لگی تو آگ لگی، دیکھتے دیکھتے تو بوگی سے بھی 12 سے پھر ایک دم یہ 13 پہ آ گئی ہے، پھر ڈبہ کاٹ کے وہ دو ڈبے تھے وہ آگے بھیجے گئے، اور جب کچھ لاشیں ہم نے خود چھوڑ کے آئے ہیں، جن کو میرے دوست کو یار بھی تھے، میرے کو خاص سارے لوگ بھی تھے، بتا نہیں سکتا، میرے پر الفاظ نہیں ہیں کہ یہاں پر مطلب بھی جو آئے پہنچے، جو لوگ پہنچے بہت لیٹ پہنچے۔